कभी आपने खुद से ये सवाल किया है कि आप हर बार गलत लोगों पर ही भरोसा क्यों कर बैठते हैं? क्यों वही लोग जिन्हें आप दिल से अहमियत देते हैं, इम्पोर्टेंस देते हैं, उनकी इज़्ज़त करते हैं, कदर करते हैं, आखिर में आपके ज़ख्मों की वजह बन जाते हैं? आज हम इसी हकीकत के बारे में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे, हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम जो परेशानियाँ हैं उन सबको अल्लाह ताला दूर करे। आमीन। आज जो सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, आलू, मुंगरे और मटर। ये सर्दियों की सब्ज़ी होती है और अच्छी लगती है खाने में। सब्ज़ियाँ भी खानी चाहिए, सेहत के लिए अच्छी होती हैं। तो आज का टॉपिक है वो खाने की रूटीन के साथ-साथ हंडिया बनाने के साथ-साथ आपके साथ टॉपिक भी शेयर करूँगी। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। अगर मेरे चैनल पर इस वक़्त नए आ चुके हैं व्यूअर्स तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिए और नेट नोटिफ़िकेशन को दबाना बिल्कुल ना भूला करें क्योंकि आपको जो आने वाली हर वीडियो है ना उसका नोटिफ़िकेशन मिल जाता है। तो उसको प्रेस कर लिया करें बटन को। सर्दी जो है वो आहिस्ता-आहिस्ता बढ़ती जा रही है। आज तो बादल भी आ रहे थे तो मैंने वीडियो इसका जो क्लिप है वो भी शूट कर लिया था। चलिए अपना टॉपिक शुरू करते हैं टाइम ज़ाया किए बगैर। ज़िंदगी में एक वक़्त ऐसा ज़रूर आता है जब इंसान थक जाता है। किसी पर भरोसा करते-करते, किसी के लिए दिल में खुलूस रखते-रखते, हर बार उन्हीं लोगों से टूटते-टूटते जिन्हें वो दिल के करीब समझता है। आप शायद खुद से ये पूछते होंगे कि गलती आखिर कहाँ हो रही है? क्या मसला आप में है? क्या आप ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा कर लेते हैं? क्या आप बहुत जल्द लोगों पर यकीन कर लेते हैं? लेकिन सच बात ये है कि मसला आप में नहीं, मसला उन लोगों में है जिनके दिल आप जैसे नहीं होते। अच्छे दिल वाले लोग दुनिया को अपनी आँख से देखते हैं। वो समझते हैं शायद दूसरा भी सच्चा होगा, नीयत भी साफ होगी, बातें भी दिल से हो रही होंगी, लेकिन हकीकत ये है कि हर इंसान आप जैसा नहीं होता। हर कोई आपके जज़्बे को समझने की सलाहियत नहीं रखता। हर कोई आपके खलूस की कदर नहीं करता। कुछ लोग आपके भरोसे को अपनी आसानी के लिए इस्तेमाल करते हैं। कुछ लोग आपकी सच्चाई को कमज़ोरी समझते हैं और कुछ लोग सिर्फ इस वक़्त तक साथ होते हैं जब तक उन्हें आपकी ज़रूरत होती है या आपसे फ़ायदा हो रहा होता है। कुछ लोग ऐसे ही होते हैं, वो जैसे कि ना जब तक वो साथ चलते हैं, जब तक उनका फ़ायदा हो रहा होता है, जब तक उनकी ज़रूरियात जो हैं वो पूरी हो रही होती हैं, तब तक वो साथ होते हैं। बाद में वो कहाँ और आप कहाँ। अक्सर ऐसा होता है कि इंसान जज़्बात के बहाव में किसी को अपनी ज़िंदगी में आने देता है। वो उनकी बातों, रवैयों और ज़ाहरी अच्छाई से मुतासिर हो जाता है, लेकिन अंदर से वो लोग वैसे नहीं होते, जैसे दिखाई देते हैं और जब उनकी हकीकत सामने आती है, तो इंसान खुद को ही कसूरवार ठहराता है। लेकिन याद रखें आपका भरोसा करना गलत नहीं है। आपका दिल से मोहब्बत करना वो भी गलत नहीं है। आपका किसी के लिए दिल में खलूस रखना वो भी गलत नहीं। गलत तो वो हैं जो आपके खलूस के लायक ही नहीं हैं। अच्छे लोग गलत लोगों पर एतमाद इसलिए करते हैं क्योंकि उनके दिल साफ होते हैं। उन्हें लोगों को फ़रेब देने, नुकसान पहुँचाने या झूठ बोलने का तसव्वुर भी नहीं आता। वो समझते हैं कि जैसे वो खुद दिल से सोचते हैं, सिंसियर हैं, ख़ुलूस है दिल में भरा हुआ, जैसे वो अच्छा दूसरों के लिए सोचते हैं, शायद दूसरे भी उनके लिए ऐसा ही सोचते होंगे। लेकिन ज़िंदगी आपको बताती है कि दुनिया में हर दिल एक जैसा नहीं होता। कभी-कभी आप किसी पर भरोसा इसलिए भी कर लेते हैं क्योंकि आप तन्हाई से डरते हैं। आपको लगता है कि शायद ये आपकी कमी पूरी कर देगा
شاید یہ آپ کو سمجھے گا، شاید یہ آپ کے ساتھ سچائی سے چلے گا، لیکن اکثر وہ لوگ صرف وقتی سہارا ہوتے ہیں، حقیقی ساتھی نہیں ہوتے۔ وہ تو صرف آپ کا جو ہے نا وہ دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں، جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں، آپ کی جو سنسیئرٹی سے کھیل رہے ہوتے ہیں، اور پھر ایک دن آپ کو احساس ہوتا ہے کہ آپ نے پھر سے وہی غلطی کی۔ جب لوگ آپ کا بھروسہ، یقین، اعتماد توڑتے ہیں نا، تو انسان جو ہے وہ ٹوٹ کر رہ جاتا ہے، دل بھاری ہوتا ہے، دماغ سوالوں سے بھر جاتا ہے، اندر ایک عجیب سا دکھ جمع ہو جاتا ہے۔ لیکن سچ یہی ہے کہ ٹوٹنے سے پہلے ایک سبق ملتا ہے، اور وہ سبق آپ کو مضبوط بھی کرتا ہے اور سمجھدار بھی۔ زندگی ہمیں سکھاتی ہے کہ ہر انسان کو اپنے دل تک رسائی دینا نہیں چاہیے، ہر کسی کو اپنی اہمیت کا ہتھیار نہیں تھما دینا چاہیے، اور ہر شخص کو اپنی خاموشی، درد، راز اور بھروسہ نہیں دینا چاہیے۔ بھروسہ ہمیشہ ان لوگوں کو دینا چاہیے جو اسے ٹوٹنے نہ دیں، جو اسے بوجھ نہ سمجھیں، جو اسے اپنی سہولت کے لیے استعمال نہ کریں، جو اسے دل کی کیفیت سمجھ کر اس کی حفاظت کریں۔ اور سب سے ضروری بات، خود کو کبھی بھی دوسروں کے رویوں کی بنیاد پر نہ تولیں۔ اگر وہ آپ کے بھروسے کو سمجھ نہیں سکے یا آپ کو نہیں سمجھ سکے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ غلط تھے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ آپ جیسے بڑے دل والے انسان کو سنبھالنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتے تھے۔ وہ آپ کو سمجھے ہی نہیں، آپ کے سچے دل کو، آپ کے سنسیئر ہونے کو، آپ کے سچی جذبے کی محبت کو وہ سمجھے ہی نہیں۔ تو ایسے لوگوں کا کیا ہے، وہ جاتے ہیں تو جائیں، ایسے لوگوں سے دور ہی اچھے ہیں جو آپ کو سمجھ ہی نہیں سکے۔ آج کے بعد خود کو قصوروار مت سمجھیں، اپنے دل کی حفاظت کرنا سیکھیں، بھروسہ ختم نہ کریں، بلکہ اسے بے جا نہ لٹائیں۔ لوگ بدل جائیں گے، ان کا رویہ بدل جائے گا، لیکن آپ اپنی سچائی، اپنی قدر، اپنا خلوص کبھی مت بدلیں، کیونکہ جس شخص کو واقعی آپ کی قدر ہونی ہوگی، وہ آپ کی خاموشی سے بھی آپ کی سچائی دیکھ لے گا، آپ کی آنکھوں میں بھی آپ کا درد پڑھ لے گا، اور آپ کے بھروسے کو کبھی ٹوٹنے نہیں دے گا۔ دنیا میں نا ہر طرح کے انسان ہوتے ہیں، ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ آپ کو بس اتنا جاننا ہے کہ جو انسان آپ کی قدر کرتا ہے نا، آپ کو اہمیت دیتا ہے، آپ کو رسپیکٹ دیتا ہے، آپ کو ٹائم دیتا ہے، آپ کی ضروریات کا ہر طرح کا وہ خیال رکھتا ہے، آپ کے ساتھ چلتا ہے، تو ایسے لوگ ہیں نا وہ سچے ہوتے ہیں، سنسیئر ہوتے ہیں۔ جو لوگ آپ کی عزت نہیں کرتے، آپ کو اگنور کرتے ہیں، آپ کا بھروسہ توڑتے ہیں، آپ کے ساتھ فریب کرتے ہیں، ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا ان سے بچنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ جب آپ کو تھوڑا سا بھی یہ فیل ہو جائے کہ یہ لوگ ایسے ہیں، تو ان سے فوراً سے کنارہ کشی کریں، اور جو لوگ آپ کے ساتھ سنسیئر ہیں، سچے ہیں، مخلص ہیں دل سے، تو ان لوگوں کا ساتھ کبھی نہ چھوڑیں۔ ایسے لوگ آپ کو زندگی میں ہمیشہ خوشیاں ہی دیں گے، جیسے کہ آپ کی فیملی میں آپ کے ماں باپ ہیں، بہن بھائی ہیں، یا کوئی بھی ہے، ریلیٹیوز ہیں، یا کوئی آپ کے ساتھ سنسیئر ہے نا، کوئی بھی باہر سے کوئی بھی لوگ بھی ہیں، تو وہ آپ کے ساتھ مخلص ہیں۔ لیکن آپ جو ہے نا اپنا اعتماد ہر کسی پہ نہ بنائیں، اس کو بلا وجہ ہر کسی پہ اعتماد کو، بھروسے کو بالکل بھی نہ کریں۔ بس اس چیز کا غور رکھیں، جو آپ کا خیال رکھے، آپ کے ساتھ سنسیئر چلے۔ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ کسی نعمت سے کم نہیں ہوتے، جو سچے ہوتے ہیں، مخلص ہوتے ہیں۔ میں کہتی ہوں ایسے لوگ جو ہے نا وہ بہت کم پائے جاتے ہیں، اور اگر ایسے لوگ، ایسے انسان، ایسے رشتے آپ کے پاس موجود ہیں، تو وہ کسی نعمت سے کم نہیں ہیں۔ ان کی آپ قدر کریں، وہ آپ کی قدر کریں، اور ہمیشہ ایسے خوش رہیں۔ اور اللہ پاک سے دعا کیا کریں کہ جو صاف دل اور سچی نیت کے اچھے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے ہی آپ کو ملوائے۔ باقی جو دھوکے باز، فریب ہیں، اور اللہ پاک ان کو
ان سے دور ہی رکھے۔ تو آج کا جو ٹاپک ہے وہ یہاں پہ اختتام ہوتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے، اور ایک پیارا سا مجھے کمنٹ بھی کیجیے گا، کیونکہ مجھے نیکسٹ ویڈیو کے لیے موٹیویشن ملتی رہتی ہے۔ تو آپ کا ساتھ مجھے ہمیشہ چاہیے۔ اور نعمت فیملی کے ساتھ ہمیشہ جڑے رہیں، جو آپ کی رہنمائی کے لیے حاضر ہے۔ ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک کے لیے پازیٹیو رہیں، اچھے اور صاف دل سے رہیں اور ہمیشہ خوش رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔